اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستوں ہمارا آج کا ویڈیو ہے پہلی مکمل آسمانی کتاب جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی حضرت داؤد علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد بنی اسرائیل کے نبی تھے زبور جو کہ عربی زبان کا لفظ ہے کہ معنی گیت میوزک یا خوش الحانی کے ہیں یہ وہ پہلی آسمانی کتاب ہے جو تقریباً 1000 سال قبل مسیح یروشلم میں پیدا ہونے والے اللہ کے پیغمبر حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی ایک سروے کے مطابق قرآن مجید میں 16 بار اس کا ذکر موجود ہے اسلامی حوالوں کے مطابق حضرت داؤد علیہ السلام نہ صرف اللہ کے نبی تھے بلکہ حکمران وقت بھی تھے آپ کے ذکر میں خصوصاً اس معجزے کا تذکرہ عام ملتا ہے کہ آپ کی آواز دلوں کو چھو لیتی تھی آپ اس قدر خوش الحان تھے کہ مہنگی داؤدی میوزک اور ثقافتی فطرت کی دنیا میں ایک اصطلاحات کی حیثیت اختیار کر گیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ ایک حدیث کے مطابق آپ جب اپنی سواری پر سوار ہوتے تو رکاب میں ایک سے دوسرا پاؤں رکھنے تک زبور کی تلاوت ختم کر لیتے یہ آپ کا دوسرا معجزہ تھا جو اللہ رب العزت کی طرف سے آپ کو بخشا گیا جلیل القدر پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام آپ کے بیٹے تھے اور کہا جاتا ہے کہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام نے جوانی کی حدود میں قدم رکھا تو اللہ کی طرف سے حضرت داؤد علیہ السلام کو تیسرا معجزہ عطا کیا گیا جس کی بدولت آپ کے ہاتھ میں لوہا آ کر موم ہو جاتا تھا دوستو زبور بنی اسرائیل کے ہدایت کے لیے جناب داؤد پر اتری جس میں ارشاد ہے کہ میرے ماننے اور نیک عمل کرنے والے زمین پر میرے خلیفہ ہوں گے اگرچہ اس کتاب الہی میں دیگر اور بھی کئی احکامات موجود تھے جو کہ بنی اسرائیل کے ہدایت کے لیے اترے گئے لیکن اب زبور کا اصل نقطہ نابود ہو چکا ہے اور ان کے ماننے والوں نے اپنے مفادات کے لیے اس میں کئی تبدیلیاں کر دی قرآن کے مطابق حضرت داؤد علیہ السلام کی دانائی اور ذہانت بھی بے مثال تھی آج دنیا میں آپ کے پیروکاروں کو یہودی کا نام دیا جاتا ہے یاد رہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام جن کا لقب اسرائیل تھا آپ کی آل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام تک جتنے پیغمبر گزرے ان سب کو اولاد اسرائیل اور ان سب پیغمبروں کے ماننے والوں کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے قرآن مجید میں جگہ جگہ یہودی یعنی بنی اسرائیل کا تذکرہ ملتا ہے اور یہ واحد قوم ہے جنہیں اسلام سے پہلے خاص طور پر اللہ کی توجہ حاصل تھی اور متعدد روایات کے مطابق یہی وہ بدبخت قوم ہے جنہوں نے اللہ کے احسانوں کی ناشکری کی اور بالآخر راندہ درگار ٹھہرے دوستو حضرت داؤد علیہ السلام ان چند پیغمبروں میں سے ایک تھے جن کو نبوت کے ساتھ ساتھ حکومت بھی عطا کی گئی آپ نے بنی اسرائیل کے ہدایت کے ساتھ ساتھ امیر مملکت احکامت الہی کے مطابق چلائی آپ کے صاحب زادے حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعائیں خاص تھی کہ اے اللہ مجھے ایسی حکومت عطا فرما جو مجھ سے پہلے نہ کسی کو ملی اور نہ میرے بعد کسی کے حصے میں آ سکے آپ کی یہ دعا قبول ہوئی اور حضرت سلیمان علیہ السلام وہ واحد پیغمبر ہیں جن کے حکومت جنوں انسانوں پرندوں اور دیگر مخلوقات کے علاوہ ہوا پر بھی قائم تھی اگر دوستو ہمارا آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ ہمارے نئے آنے والے ویڈیو آپ لوگوں کو ملتے ہی رہیں ہم جلد ہی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے تب تک اپنا خیال رکھیے گا خدا حافظ